مقبوضہ وادی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی، گرفتاریوں اور نظر بندی پر امریکہ کا تشویش کا اظہار۔ امریکی محکمہ خارجہ کا بیان، کہا مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت بدلنے کے بھارتی اقدام کا جائزہ لے رہے ہیں، جبکہ بھارت اس اقدام کو اپنا اندرونی معاملہ قرار دے رہا ہے۔ امریکہ نے بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں انسانی حقوق کے احترام پر زور دیا، کہا لائن آف کنٹرول پر تمام فریقین امن و استحکام برقرار رکھیں۔ جرمنی کا بھی مقبوضہ کشمیر میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار، دلی سرکار کو تمام شہریوں کے حقوق کے احترام کی ترغیب دی۔ جرمن حکومت کی ترجمان ماریا اڈبار نے کہا کہ بھارت کشمیری قیادت سے بات چیت کرے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم اکثریتی ریاست کشمیر کو دی گئی ضمانتوں پر عمل لازم ہے، یہ ضمانت بھارت سرکار نے ہی مسلمانوں کو دی تھی۔